لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پنجاب کے صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا نے سرگودا میں پیش آنے والے ناخوشگوار واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت قانون کسی کو ہاتھ میں نہیں لینے دے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ شرپسند عناصر قانون اور انصاف کا مذاق بنانا چاہتے ہیں، اگر کسی شخص نے کوئی ایسا کام کیا ہے جو خلاف قانون ہے تو اسے فوراً پولیس کے حوالے کرنا چاہیے تاکہ انصاف کے تقاضے پورے ہو سکیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ کسی پر الزام لگائے اور سزا جزا بھی خود کرے۔ حکومت نے اس واقعہ کا سختی سے نوٹس لیا ہے اور اس واقعہ میں ملوث افراد کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ پولیس اور انتظامیہ نے آج بر وقت ایکشن لے کر ملک کو بڑے سانحہ سے بچایا ہے۔ پاکستان سب پاکستانیوں کا ہے اور بلا امتیاز رنگ و نسل و مذہب ہم سب پاکستانی ہیں، لہٰذا سرگودا کی عوام حقائق جانے بغیر افواہوں پر کان نہ دھریں۔